نواز شریف، آصف علی زرداری اور خورشید شاہ کے بعد شیخ رشید کو بھی عارضہ قلب، دل تھامے ہسپتال پہنچ گئے۔ وفاقی وزیر کے دل کی ایک نالی میں رکاوٹ ہونے پر اینجیوگرافی کر دی گئی۔ اپوزیشن رہنماؤں کے بعد حکومتی وزیر نے بھی دل تھام لیا۔ وفاقی وزیر شیخ رشید عارضہ قلب کے باعث ہسپتال منتقل کر دیے گئے۔ وفاقی وزیر شیخ رشید کو آر آئی سی راولپنڈی کے وی آئی پی وارڈ منتقل کیا گیا۔ ڈاکٹرز نے شیخ رشید کو ابتدائی طبی امداد فراہم کی اور ٹیسٹ کیے، جن کی رپورٹس کے مطابق ان کے دل کی ایک نالی میں رکاوٹ ہے، جبکہ ای سی جی اور بلڈ پریشر نارمل۔ ہسپتال میں شیخ رشید کی اینجیوگرافی مکمل کر لی گئی ہے۔ وزیر ریلوے شیخ رشید نے راولپنڈی کے وقار النساء کالج کی تقریب میں شرکت کی تھی۔ بعد ہزار لال حویلی پہنچے تو لوگوں سے ملاقات کے دوران سینے میں تکلیف محسوس ہوئی۔ ایم ایس ہولی فیملی ہسپتال ڈاکٹر ناصر نے شیخ رشید کو آرام کرنے اور معمول کی مصروفیات کم کرنے کا مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ شیخ رشید صحت مند اور طبیعت بہتر ہے۔